بالحق ذلك ما كنت منه تحيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما ناظرین کرام پروگرام موت کی ہوناکیاں میں آپ سب کا ایک بار پھر استقبال ہے اس سے پہلے والی نشست میں آپ لوگوں کے سامنے موت کی سختیوں سے متعلق اور موت کی تکلیف سے متعلق چند واقعات بیان کیے گئے تھے اس نشست میں انشاءاللہ ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی سختیوں سے متعلق چند باتیں صحیح بخاری کے حوالے سے سنیں گے یوں تو دنیا میں ہر انسان کو موت کے وقت تکلیفوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے موت کی سختیوں سے گزرنا پڑتا ہے لیکن اللہ کے نبیوں اور رسولوں اور پیغمبروں کو بھی موت کی سختیوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا جب وقت آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب جانکنی کا عالم آیا تو آپ کو بھی موت کی سختیوں سے گزرنا پڑا اسے ہمیں اور آپ کو یہ سبق حاصل کرنا چاہیے کہ جب تمام رسولوں کے امام تمام نبیوں کے امام رحمت للعالمین سید الانبیاء والمرسلین شافع المذنبین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی سختیوں سے گزرنا پڑا تو ہماری آپ کی کیا حیثیت ہے ہمارا اور آپ کا کیا درجہ ہے ہم اور آپ کس حیثیت کے مالک ہیں کہ ہم موت کی سختیوں سے دوچار نہیں ہوں گے آئیے اب ہم سنتے ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ روایت جس روایت کے اندر ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی سختیوں کو بیان فرمایا ہے صحیح بخاری کی 4449 نمبر کی روایت ہے وہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ تعالی نے مجھے جن نعمتوں سے مالا مال کیا ان نعمتوں میں سے ایک نعمت یہ بھی ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات میرے گھر میں میری باری کے دن ہوئی اور جب آپ کی وفات ہوئی اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے سینے سے ٹیک لگائے ہوئے تھے اور وفات کے دن اللہ کا ایک احسان یہ بھی ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے موت سے چند لمحوں پہلے میرے لعاب کو اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب کو ایک ساتھ جمع کر دیا واقعہ یوں ہوا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے کچھ وقت پہلے عبد الرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کمرے میں داخل ہوئے ان کے ہاتھ میں مسواک تھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ آپ مسواک کی طرف دیکھ رہے ہیں میں سمجھ گئی کہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں میں نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں آپ کے لیے مسواک لے لوں آپ نے سر سے اشارہ فرمایا ہاں لے لو میں نے وہ مسواک لے لی اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دانتوں میں اتنی طاقت نہ تھی کہ وہ مسواک کو چبا سکیں مسواک سخت محسوس ہوئی تو میں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا میں اسے آپ کے لیے نرم کر دوں آپ نے فرمایا ہاں میں نے مسواک کو اپنے دانتوں سے چبا کر نرم کر دیا اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
کہ سامنے لکڑی کا یا چمڑے کا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا، اس میں پانی رکھا ہوا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم موت کی سختیوں میں اپنے دونوں ہاتھوں کو پانی کے برتن میں ڈالتے جاتے اور اپنی پیشانی پر پھیرتے جاتے اور کہتے جاتے، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، لا الہ الا اللہ، موت میں سختیاں ہیں، لا الہ الا اللہ، موت میں سختیاں ہیں۔ اللہ اکبر۔ ناظرین کرام، غور کیجئے، یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا تذکرہ ہو رہا ہے۔ جن سے زیادہ پرہیزگار نہ چشم فلک نے دیکھا ہے نہ وہ دیکھ سکتا ہے، ایسا دیندار اور پرہیزگار اور پارسا اور پاک دامن اللہ سے محبت کرنے والا اس دنیا کے اندر نہ پیدا ہوا ہے نہ پیدا ہوگا۔ اس کے باوجود بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی سختیوں سے دوچار ہونا پڑا۔ موت کی سختیوں میں آپ اپنے دونوں ہاتھوں کو پانی کے پیالے میں ڈالتے اور اپنی پیشانی پر پھیرتے جاتے اور کہتے جاتے، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، بے شک موت میں سختیاں ہیں۔ پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ہاتھ اٹھا لیتے ہیں اور کہتے ہیں، فی الرفیق الاعلی، فی الرفیق الاعلی، آپ یہ جملہ اپنی زبان سے ادا کرتے ہیں، فی الرفیق الاعلی، اور تھوڑی دیر کے بعد آپ کا بلند ہاتھ زمین پہ نیچے گر جاتا ہے اور کائنات کا سب سے عظیم رسول، تمام رسولوں کا امام، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے وقت آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب موت کی سختیوں میں آپ کو دیکھتی ہیں، موت کی تکلیف میں آپ کو دیکھتی ہیں، تو وفات سے پہلے موت کی سختیوں کو دیکھنے کے بعد فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، ہائے ابا جان کی تکلیف، ہائے ابا جان کی تکلیف، ہائے ابا جان کی تکلیف۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میری بیٹی غم نہ کرو، میری بیٹی غم نہ کرو، لیس علی ابیک کرب بعد اليوم، اے میری بیٹی غم نہ کرو، آج کے بعد سے تمہارے ابو جان پر کوئی تکلیف نہیں آئے گی، لیس علی ابیک کرب بعد اليوم۔ اور جب آپ کی وفات ہو جاتی ہے، آپ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں، تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں، یا ابتا اجاب رب دعا، یا ابتا من جنت الفردوس مأوا، یا ابتا الى جبریل ننعا۔ صحیح بخاری کے الفاظ ہیں۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہو جاتی ہے تو فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں، ہائے ابو جان، ہائے ابو جان، اللہ نے آپ کو بلایا اور آپ نے اللہ کے بلانے کو قبول کر لیا، ہائے ابو جان، جن کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہے، ہائے ابو جان، میں آپ کے وفات کی خبر جبریل امی کو دیتی ہوں۔ اللہ اکبر۔ اس حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ کرام کو، صحابیات کو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کو اور آپ کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو کتنی تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، کتنے غموں کا سامنا کرنا پڑا، کس قدر ان کے دلوں میں تکلیف ہوئی ہوگی جب انہوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی خبر سنی۔ اور یہی وہ غم تھا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کا یہی وہ غم تھا جس کو عمر رضی اللہ تعالی عنہ برداشت نہیں کر سکے تھے، اور انہوں نے ہاتھ میں ننگی تلوار اٹھا لی تھی اور کہنے لگے تھے، واللہ ما مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کی قسم، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہیں ہوئی ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات نہیں ہوئی ہے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر آتے ہیں اور اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں، عمر رضی اللہ عنہ سے کہتے ہیں، بیٹھ جاؤ، وہ بیٹھ جاتے ہیں اور ان آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں، اور آیتوں کی تلاوت سے پہلے کہتے ہیں، علی من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، آگاہ ہو جاؤ اے دنیا کے لوگوں، سن لو، تم میں سے جو کوئی بھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا
اسے جاننا چاہیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے۔ وَمَنْ كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ زندہ رہے گا، اللہ رب العالمین کی ذات ہمیشہ باقی رہے گی۔ اور اس کے بعد اس آیت کریمہ کی تلاوت فرماتے ہیں، وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہیں، ایک پیغمبر ہیں، اس سے پہلے بہت سارے رسول گزر چکے ہیں، یا اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جائے یا وہ شہید کر دیے جائیں تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے۔ حقیقی کامیابی کے روشن اصول جانیے شیخ حافظ عبد التواب سے، قرآن اور حدیث کی روشنی میں دین و دنیا کی حقیقی کامیابی کے روشن اصول، ہر بدھ دوپہر 2:30 بجے اور رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ فیس ٹو فیس بردر زید پٹیل کے ساتھ دیکھیے اسلام کے آئینے میں دنیاوی سوچ کا سچ، ہر جمعرات رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ ہر دل ہے بے چین آج، ہر آنکھ ہے نم، جانے کہاں کھو گیا اب اس جہاں سے امن۔ جس کسی ایک انسان نے بنا کسی وجہ کی کسی ایک انسان کو مار دیا، اس کا گناہ ایسا ہے جیسے اس نے ساری انسانیت کا قتل کر دیا۔ جانیے علماء دین سے دہشت گردی کے خلاف قرآن و حدیث کا پیغام۔ مظلوم کی بد دعا سے ڈرو، چاہے وہ کوئی غیر مسلم ہی کیوں نہ ہو، کیونکہ اس کے اور اللہ کے بیچ میں کوئی پردہ نہیں ہوتا۔ امن کی راہ ہر جمعہ اور اتوار رات 9:30 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے ڈی ٹی ایچ اور کیبل آپریٹر سے آج ہی سمپرک کریں، فری ٹو ایئر۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک رسول ہیں، ایک پیغمبر ہیں، اس سے پہلے بہت سارے رسول گزر چکے ہیں، یا اگر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جائے یا وہ شہید کر دیے جائیں تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے۔ اللہ رب العالمین کی اس کلام کی تلاوت جیسے ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنی، اپنے موقف سے رجوع کر لیا اور کہنے لگے، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ آیت کریمہ ابھی اتر رہی ہے۔ ناظرین اکرام، آپ نے سن لیا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت کی سختیوں سے دوچار ہونا پڑا، موت کی تلخیوں سے دوچار ہونا پڑا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنی موت کی سختیوں میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوچار تھے تو آپ یہی کہہ رہے تھے، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات۔ ناظرین اکرام، یہ تھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا واقعہ، جس میں آپ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے متعلق سختیوں کا تذکرہ سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی موت کی سختیوں سے دوچار ہونا پڑا، اور آپ یہ جملہ فرمانے لگے، لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، موت میں سختیاں ہیں۔ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو موت کی سختیوں سے دوچار ہونا پڑا تو ہم اور آپ کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ ہمیں اور آپ کو بھی موت کی سختیوں کے بارے میں سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے کہ آج ہم عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں، چین اور آرام اور سکون کی زندگی گزار رہے ہیں، من مانی زندگی گزار رہے ہیں، اور گناہوں کی نافرمانی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر اسی طرح ہماری زندگی گزرتی رہی
اور ہم نے توبہ نہ کیا، اللہ سے معافی نہ مانگی، اللہ کی بارگاہ میں رجوع نہ کیا، تو ہماری موت بھی گناہوں کی صورت میں آئے گی، ہماری موت بھی نافرمانی کی حالت میں اور گنہگار ہونے کی حالت میں آئے گی، تو ہمارا انجام بہت برا ہوگا۔ اور اگر ہم اللہ کے دین پر ثابت قدم رہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر زندگی گزارتے رہے، اور ایمان کے ساتھ ہم کو موت نصیب ہو گئی، تو اس تکلیف کے بعد، تو موت کی تکلیف کے بعد انشاءاللہ اگلے سارے مراحل ہمارے لیے آسان ہو جائیں گے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی تکلیف کا تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، لیس علی ابی کا کرب بعد اليوم، اے میری بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا غم نہ کرو، آج کے بعد تمہارے ابو جان پر کوئی بھی تکلیف نہیں آئے گی۔ ناظرین اکرام، موت کی سختیوں کے تذکرے کے بعد اب آئیے اپنے اگلے پوائنٹ پہ آتے ہیں، وہ یہ کہ موت انسانی اعمال کے صحیفوں کے لپیٹ لیے جانے کا نام ہے۔ جب انسان کی موت ہو جاتی ہے، انسان اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، وہیں سے اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاث، صدقۃ جاریہ او علم ينتفع به او ولد صالح يدعو له۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے سوائے تین چیزوں کے، الا من صدقۃ جاریہ، نمبر ایک صدقۂ جاریہ، جو انسان اپنی زندگی کے اندر صدقۂ جاریہ کر کے وفات پاتا ہے، مسجد کی تعمیر، مدرسے کی تعمیر، یا کہیں کنواں کھدوا دیا، لوگوں کے پینے کے پانی کا انتظام کر دیا، یا علم ينتفع به، کوئی کتاب لکھ دیا، اسلامی کتاب ہے، تفسیر کی کتاب ہے، حدیث کی کتاب ہے، جس سے لوگ اس کی وفات کے بعد فیضیاب ہو رہے ہیں، مرنے کے بعد لوگ فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ جب تک وہ کتاب پڑھی جاتی رہے گی، جب تک اس علم سے لوگوں کو فائدہ ملتا رہے گا، اس کے نام اعمال میں نیکیاں درج ہوتی رہیں گی۔ او ولد صالح يدعو له، یا نیک لڑکا چھوڑ کر کے گیا ہے، اس کی وفات کے بعد اس کے لڑکے، اس کی اولاد اس کے لیے دعائے خیر کرتی ہے، اور دعا کرتے ہوئے کہتی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے پروردگار تو ہمارے والدین پر اس طرح رحم فرما جس طرح انہوں نے بچپن میں مجھے پالا پوسا ہے۔ ناظرین اکرام، اس حدیث سے معلوم ہوا کہ انسانی زندگی کے اعمال کا صحیفہ یہ لپیٹ لیا جاتا ہے، جیسے ہی موت کا وقت آ جاتا ہے، موت کی گھڑی آ جاتی ہے، انسانی زندگی کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں۔ تو ہم اور آپ ابھی اس دنیا کی زندگی کے اندر اللہ کے فضل اور اس کے احسان سے دنیاوی زندگی گزار رہے ہیں، ہمارے لیے نیکی کرنے کا موقع ہے، ہمارے لیے عمل صالح کرنے کا موقع ہے، ہمارے لیے توبہ کرنے کا موقع ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم توبہ میں جلدی کریں، نیکیوں میں سبقت کریں، اللہ کو راضی کرنے میں لگے رہیں، اللہ کو خوش کرنے میں لگے رہیں۔ جیسے موت آئے گی، ہمارے اعمال کا سلسلہ منقطع ہو جائے گا، موت آئے گی، نیکیوں کا سلسلہ بند ہو جائے گا، سوائے تین چیزوں کے جس کا میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے تذکرہ کیا۔ اور اسی طرح سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر، اللہ تعالی بندے کی توبہ اس وقت تک قبول کرتا ہے جب تک چانکنی کا عالم نہیں آ جاتا، جب تک سکرات کی گھڑیاں نہیں آ جاتی۔ سکرات کی گھڑیوں کے آنے کے بعد انسان کے لیے توبہ کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے۔ ہم نے اور آپ نے کتنے لوگوں کو موت کی سختیوں میں دیکھا، کتنے لوگوں کو سکرات کی حالت میں دیکھا ہے، وہ سکرات کا منظر، وہ سکرات کا عالم، وہ سکرات کی کیفیت ہم پر بھی اور آپ پر بھی اور جو لوگ بھی اس دنیا کے اندر زندہ ہیں سب پر بھی طاری ہونے والی ہے۔ لیکن اس کیفیت کے طاری ہونے کے بعد توبہ قبول نہیں کی جائے گی، اس کیفیت کے طاری ہونے کے بعد کوئی نیک عمل اللہ رب العالمین قبول نہیں کرے گا سوائے تین چیزوں کے۔ ناظرین اکرام، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ قبل اس کے ہمارے اعمال کا صحیفہ لپیٹ لیا جائے، ہمارے نام اعمال کو لکھنا بند کر دیا جائے، ہمیں اپنے نام اعمال کو نیکیوں سے بھرنا ہوگا، نام اعمال کو اچھے اعمال سے بھرنا ہوگا، نام اعمال کو اللہ کی اطاعت اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت والے کاموں سے پر کرنا ہوگا۔
کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے فَأَمَّا مَنْ سَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّازِيَةِ، جس کی نیکیوں کا پلڑا قیامت کے دن بھاری ہوگا وہ عیش و عشرت کی اور من پسند زندگی میں ہوگا، وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ، اور جس کے گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا اس کا ٹھکانہ حاویہ ہے۔ اللہ اکبر، یہ دنیا دار العمل ہے، عمل کرنے کا موقع یہاں ملا ہے، توبہ کرنے کا موقع یہاں ہم کو میسر ہے، نیکی کرنے کا موقع میسر ہے۔ اگر یہ گھڑیاں ضائع ہو گئیں، اگر موت کی گھڑی آ گئی، اس کے بعد افسوس کرنے سے، رونے اور چلانے سے کوئی بھی کام بننے والا نہیں ہے۔ ناظرین کرام، ہم اور آپ اس عقیدے کو مضبوطی سے اپنے ذہن و دماغ کے اندر بٹھا لیں کہ آج ہم جو وعدہ کرتے ہیں کہ نماز پڑھیں گے، روزہ رکھیں گے، توبہ کریں گے، صدقہ خیرات کریں گے، یہ وعدہ پورا کب کرو گے؟ جب موت کا وقت آ جائے گا، موت کی گھڑی آ جائے گی، اس وقت یہ وعدے پورے نہیں ہو پائیں گے اور ہم کو ہمارے ہی گھر اور خاندان کے لوگ مرنے کے بعد قبر میں پہنچا دیں گے، قبر میں دفن کر دیں گے، اور اس کے بعد ہم کتنی بھی آرزو تمنا کریں گے دنیا میں واپسی کی، آنے کی، دنیا میں لوٹنے کی، کوئی بھی تمنا ہماری قبول نہیں کی جائے گی۔ اس وقت ہم آرزو کریں گے، تمنا کریں گے نیکیاں کرنے کی، اعمال صالحہ کرنے کی، لیکن اس وقت کوئی بھی موقع ہم کو نہیں ملے گا۔ کتنے لوگ دنیا سے چلے گئے، کتنے لوگوں کی زندگیاں ختم ہو گئیں، کتنے لوگ برزخی زندگی گزار رہے ہیں، وہ اس زندگی میں کس حالت میں ہیں، کس کیفیت میں ہیں، ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ہم اور آپ نہیں جانتے۔ بس ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اگر ایمان کے ساتھ موت ہوئی ہوگی تو ان کی قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا گیا ہوگا، ان کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دی گئی ہوگی، ان کی قبر میں خوبصورت انسان کی شکل میں اس کے اعمال داخل ہو چکے ہوں گے۔ لیکن اگر ان کا عمل اچھا نہیں ہوگا، ان کے عقیدے اچھے نہیں ہوں گے، اور ان کی زندگی گناہوں کی زندگی رہی ہوگی، اور اسی پر وہ دنیا سے چلے گئے ہوں گے، تو ان کی قبر میں جہنم کی کھڑکی کھولی گئی ہوگی، جہنم کا بچھونا بچھا دیا گیا ہوگا، اور قبر کے عذاب اس کی قبر میں داخل ہو چکے ہوں گے، اور وہ رو رہے ہوں گے، چلا رہے ہوں گے، چیخ رہے ہوں گے، آہ و بکا کر رہے ہوں گے، دنیا کی زندگی پر افسوس کر رہے ہوں گے، لیکن اس افسوس کا ان کو اب کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، اس افسوس سے ان کو کچھ بھی ہاتھ آنے والا نہیں ہے۔ ہمیں اور آپ کو اللہ نے موقع دیا ہے، یہ چانس دیا ہے، یہ مہلت دی ہے، یہ فرصت دی ہے، ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ اس فرصت کو ہم صحیح معنوں میں اللہ رب العالمین کے فرمان کے مطابق اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق گزاریں، ورنہ ہم بھی مرنے کے بعد افسوس کریں گے اور اس وقت ہم کو کوئی بھی فائدہ نہ ہوگا۔ ناظرین کرام، اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں اپنی بات کو آگے بڑھاؤں، انشاءاللہ اگلی نشست میں اس موضوع سے متعلق مزید باتیں لے کر آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد۔ قیامت سے پہلے جانیے شیخ مصطفیٰ اجمل مدنی سے قبل قیامت پیش آنے والے وہ سارے واقعات جن کے بارے میں حدیث نے دیے اشارات، ہر منگل رات 8 بجے صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔ برائیاں اتنی بڑھتی جا رہی ہیں، یا رب انہیں کون سمجھائے، ہمارے لیے بھی کچھ خاص ہو ایسا جو